ढाका में पाकिस्तान और बांग्लादेश मुश्तरका इक़्तिसादी कमीशन के इजलास में दोनों मुल्कों के दरमियान वसी तरीन ताउन पर इत्तेफाक किया गया। पाकिस्तान के इब्लागियाती ज़राए के मुताबिक 20 बरस के बाद ढाका में पाकिस्तान और बांग्लादेश के मुश्तरका इक़्तिसादी कमीशन का इजलास हुआ। इजलास की सदारत मुश्तरका तौर पर बांग्लादेश के मुशीर ख़जाना और पाकिस्तान के पेट्रोलियम के वज़ीर अली परवेज़ मलिक ने की। इजलास के बाद जारी होने वाले दोनों मुल्कों के मुश्तरका बयान के मुताबिक इजलास कामयाब रहा और दोनों मुल्कों के दरमियान ज़्यादा वसी सतह पर ताउन बढ़ाने का फ़ैसला किया गया। इस रिपोर्ट के मुताबिक इजलास में पाकिस्तानी वफ़द ने बांग्लादेश को कराची पोर्ट के इस्तेमाल की पेशकश की। एलामिये में बताया गया है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान तालीम, तिजारत, सरमायाकारी, सनत, तवानाई, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ज़राअत, बैंककारी, सेहत, सियाहत, टेक्सटाइल समेत सभी शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर इत्तेफाक किया गया है। इस्तांबुल में पाक अफ़गान मुज़ाकरात में तीसरे दिन भी कोई पेशरफ ना आ सकी। रिपोर्टों में बताया गया है कि दोनों मुल्कों के वफूद अपने मुतालबात पर डटे हुए हैं और उन्हें मंतकी और माकूल और फ़रीक मुकाबिल के मुतालबात नाकाबिल कबूल करार दे रहे हैं। पाकिस्तानी इब्लागियाती ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान अपने मुतालबात पर ज़ोर दे रहा है जिन्हें अफ़गानिस्तान की तालिबान हुकूमत का वफ़द तस्लीम करने पर तैयार नहीं। पाकिस्तानी ज़राए का कहना है कि अफ़गान वफ़द बाइख्तियार नहीं है और बार बार काबुल से रब्ता करता है, जिससे मालूम होता है कि तालिबान का वफ़द काबुल से कंट्रोल किया जा रहा है। पाकिस्तान का कहना है कि उसने जो मुतालबात पेश किए हैं वो मंतकी भी हैं और बकौल इसके सबके मफाद में भी हैं, लेकिन काबुल से कोई हौसला अफजा जवाब नहीं आ रहा। हिंदुस्तान की रियासत आंध्र प्रदेश में गर्दाबी तूफ़ान मुंतहा से निमटने के लिए साहिली इलाकों में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। बताया गया है कि आंध्र प्रदेश के साहिली इलाकों में समंदर में तूग़यानी आ गई है और ऊंची ऊंची लहरें साहिल से टकराने लगी हैं। इस दौरान ओडिशा के गंजाम ज़िला में आंध्र प्रदेश के 100 से ज़ायद माहीगीरों को बचा लिया गया है जो तूफ़ान में फंस गए थे। तूफ़ान से निमटने के लिए आंध्र प्रदेश, ओडिशा, तमिलनाडु, पुडुचेरी और छत्तीसगढ़ में कौमी आफात से निमटने वाली NDRF की दर्जनों टीमें तैनात कर दी गई हैं। NDRF के डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल मोहसिन शहीदी ने बताया कि मकामी इंतज़ामिया के साथ मिलकर सभी हिफाजती इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। तूफ़ान के पेश नज़र महकमा रेल ने दर्जनों ट्रेनें मनसूख कर दी हैं। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान ने ACO वज़राए इजलास से खिताब में इलाक़ाई ताउन में फ़रोग़ को वक्त की अहम तरीन ज़रूरत करार दिया। सदर ईरान डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि इलाक़ाई ताउन में फ़रोग़ वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। उन्होंने ज़ोर दिया कि वज़ारत दाखिला हर मुल्क का एक कलीदी इदारा है जो न सिर्फ दाखिली नज़्म व नस्क़ का ज़िम्मेदार है बल्कि इक़्तिसादी तरक्की, अमन व सलामती और अवामी आसाइश की बुनियाद फ़राहम करता है। डॉक्टर पेज़ेश्कियान ने इक़्तिसादी ताउन तंज़ीम ACO को इलाक़े की अक़वाम को जोड़ने वाला पुल करार दिया। उन्होंने कहा कि इलाक़ाई ताउन कोई इख्तियार नहीं बल्कि एक नागुज़ीर ज़रूरत है। तहरीक हमास की फ़ौजी शौक़ इज़्ज़ुद्दीन क़स्साम ब्रिगेड ने कैदियों के तबादले के मुआहदे के तहत एक और सहूनी कैदी की लाश रेड क्रॉस के हवाले कर दी। हमास के अस्करी विंग अल-क़स्साम ब्रिगेड ने कैदियों के तबादले के मुआहदे के तहत पीर की रात एक और सहूनी कैदी की लाश रेड क्रॉस के हवाले की है। कतर के अल जज़ीरा चैनल ने भी एक रिपोर्ट में कहा है कि सहूनी फ़ौज ने पीर 27 अक्टूबर की रात को ऐलान किया कि गज़ा की पट्टी में एक और सहूनी कैदी की लाश आलमी रेड क्रॉस कमेटी के तहवील में दे दी गई है और वो इसे सहूनी फ़ौज के हवाले कर रही है। सहूनी वज़ीर आज़म नेतन्याहू के दफ्तर ने भी रॉयटर्स के ज़रिए शाया होने वाले एक बयान में तस्दीक की है कि सहूनी फ़ौज को आलमी रेड क्रॉस कमेटी के तवस्सुत से एक और कैदी की लाश मिली है। वाज़ेह है कि रेड क्रॉस की वसातत से इस सहूनी कैदी की लाश को सहूनी फ़ौज के हवाले किए जाने का अमल सहूनी हुकूमत और फ़लस्तीनी गिरोहों के दरमियान जंग बंदी और कैदियों के तबादले के मुआहदे के तहत अमल में आ रहा है, जिसके दौरान अब तक मुतअद्दिद ज़िंदा सहूनी कैदी और बाज़ दीगर सहूनी कैदियों की लाशें सहूनी फ़ौज के हवाले की जा चुकी हैं और ये सहूनी कैदी गज़ा पर सहूनी फ़ौज के वहशियाना हमलों में मारे गए थे।
اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے کثیر قطبی عالمی نظام کی حمایت کرتے ہوئے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ڈھانچے میں بنیادی اصلاحات کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ روس نے سن 2000 کا پلوٹونیم معاہدہ منسوخ کرنے کا اعلان کر دیا۔ روس امریکہ تنازع بڑھنے اور یوکرین جنگ میں شدت آنے کے بعد روسی صدر نے سن 2000 میں انجام پانے والے پلوٹونیم معاہدے کی منسوخی کا اعلان کر دیا۔ سن 2000 میں روس اور امریکہ نے پلوٹونیم ڈسٹرکشن ایگریمنٹ میں طے کیا تھا کہ دونوں ہی ممالک پلوٹونیم تباہ کر دیں گے تاکہ ایٹمی اسلحے کے خطرات میں کمی لائی جا سکے۔ معاہدے کی منسوخی سے 2 روز قبل روس نے 15,000 کلومیٹر تک مار کرنے والے نئے ایٹمی کروز میزائل کا تجربہ بھی کیا تھا۔ اس تجربے کو روسی حکام نے کامیاب قرار دیا تھا۔ یاد رہے کہ اکتوبر 2016 میں ماسکو نے پلوٹونیم معاہدے کی معطلی کا اعلان کیا تھا اور اب روسی صدر ولادیمیر پوتن نے اس کو باضابطہ ختم کر دیا ہے۔ روس نے یہ معاہدہ ایسی حالت میں منسوخ کیا ہے کہ امریکہ یا عرب روس کے خلاف یوکرین کی جنگ میں کیف کی بھرپور مالی اور اسلحہ جاتی مدد کر رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں امریکی صدر ٹرمپ نے اپنے روسی ہم منصب سے طے شدہ ملاقات منسوخ کر دی تھی جس کو روس نے ناخوش عین قرار دیا تھا۔ اسرائیلی وزیراعظم بنجامن نیتن یاہو کی جانب سے جنگ سے تباہ حال غزہ پر دوبارہ حملے شروع کرنے کے حکم کے بعد اسرائیلی حملوں میں مزید 18 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ حماس، فلسطینی حکام اور مختلف عرب اور مسلم ملکوں نے کہا ہے کہ اسرائیل گزشتہ 3 ہفتے سے معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے جس کے نتیجے میں ہلاکتیں ہو رہی ہیں اور ضرورت مند فلسطینیوں کو امدادی سامان کی فراہمی پر پابندیاں عائد ہیں۔ برازیل کے شہر ریو ڈی جنیرو میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ایک کارروائی میں 4 پولیس افسروں سمیت 60 سے زائد افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ادھر حکام کا دعویٰ ہے کہ ہلاک شدگان مبینہ طور پر جرائم پیشہ افراد تھے۔ آج نگہداشت اور تعاون کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن منانے کا مقصد معاوضہ لے کر یا بلا معاوضہ دوسروں کی دیکھ بھال کرنے والے افراد کی خدمات کا اعتراف اور ان کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ یہ دن اس بات پر زور دیتا ہے کہ دیکھ بھال کرنے والوں کے کام کے بہتر حالات اور برابر حقوق ملنے چاہیے۔ بحرین میں جاری تیسرے ایشین یوتھ گیمز کے والی بال مقابلوں کے فائنل میں آج پاکستان کا مقابلہ ایران سے ہوگا۔ اس سے پہلے قومی ٹیم نے سیمی فائنل میں انڈونیشیا کو 1 کے مقابلے میں 3 سیٹ سے شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا تھا۔ پاکستان نے ٹورنامنٹ میں اپنی جیت کا تسلسل برقرار رکھا اور اب تک ناقابل شکست ہے۔ رات راولپنڈی میں 3 T20 میچوں کی سیریز کے پہلے میچ میں جنوبی افریقہ نے پاکستان کو 55 رن سے ہرا دیا۔ جنوبی افریقہ نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 194 رنز بنائے۔ جواب میں پاکستان کی پوری ٹیم 18.1 اوورز میں 139 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ دونوں ٹیموں کے درمیان دوسرا T20 میچ جمعے کو لاہور میں کھیلا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ پہاڑی علاقوں میں سرد رہے گا۔ موسم مسلسل خشک رہنے اور ماحولیاتی آلودگی کے باعث مشرقی پنجاب کے اضلاع میں اسموگ چھائی رہنے کا امکان ہے۔ اس دوران شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی تلقین کی گئی۔ آج صبح ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 14 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 20، کراچی 26، پشاور 18، کوئٹہ 11، گلگت 6، مری 9 اور مظفر آباد میں 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لیہ، اننت ناگ، شوپیاں، بارہمولہ، پلوامہ اور سری نگر میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود اور موسم خشک رہنے کی توقع ہے جبکہ جموں میں موسم خشک رہے گا۔ آج صبح ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ اور شوپیاں میں 7 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 18، لیہ 0 جبکہ اننت ناگ اور بارہمولہ میں 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ہندوستان میں الیکشن کمیشن کے ووٹر لسٹ نظر ثانی پروگرام کے خلاف ایک بار پھر مختلف ریاستوں میں احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ ہندوستانی ابلاغیاتی ذرائع کے مطابق تمل ناڈو، کیرالہ اور مغربی بنگال سمیت مختلف ریاستوں میں ہندوستانی الیکشن کمیشن کے خلاف احتجاجی مظاہرے شروع ہو گئے ہیں۔ یہ مظاہرے ایسی حالت میں شروع ہوئے ہیں کہ ہندوستان کے قومی الیکشن کمیشن نے آج سے ملک کی 12 ریاستوں میں ووٹر لسٹ کی خصوصی گہری نظر ثانی SIR شروع کر دی ہے۔
رپورٹوں کے مطابق تمل ناڈو، مغربی بنگال اور کیرالہ کی حکومتوں نے الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو سیاسی قرار دیا ہے اور اس کی سخت مخالفت کی ہے۔ ان ریاستوں کی حکومتوں نے SIR کو عوام کا ووٹ کا حق چھیننے کی سازش قرار دیا۔ SIR کے مخالف ریاستی حکومتوں کا الزام ہے کہ الیکشن کمیشن نے BJP کی مرکزی حکومت کے ساتھ مل کر ریاست بہار میں لاکھوں مسلمانوں، دلتوں اور خواتین کے نام ووٹر لسٹ سے سازش کر کے نکال دیے اور اب اس پر دیگر ریاستوں میں بھی عمل کرنے کی تیاری ہے۔ امریکی ذرائع ابلاغ کی رپورٹ کے مطابق رواں عیسوی مہینے میں امریکہ سے ہندوستان کی تیل کی درآمدات 5,40,000 بیرل ہو گئی ہے، جو 2022 سے اب تک کی بلند ترین سطح ہے۔ ہندوستان کے زیر انتظام جموں و کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے ریاستی اسمبلی میں پیش کیے جانے والے بلوں کو بحث کے لیے منظوری دینے سے انکار کر دیا، جس میں بلڈوزر کارروائی کے خلاف بل بھی شامل ہے۔ تحریک حماس کے سربراہ خلیل الحیہ نے ایک بار پھر زور دیا ہے کہ واضح کر دیا ہے کہ غرب اردن اور غزہ کو ایک دوسرے سے الگ کرنا ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔